अस्सलाम नाज़रीन, मज़हर रिज़वी अपना यूट्यूब चैनल व्यूज़ एंड न्यूज़ मज़हर रिज़वी के साथ हाजिर खिदमत है। और मैं गो के 3-4 दिन के गैप से आपके साथ हाजिर खिदमत हूँ और बहुत से सवालात हैं, बहुत से मामलात हैं, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरा यूट्यूब चैनल व्यूज़ एंड न्यूज़ मज़हर रिज़वी को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ साथ उसमें कमेंट्स भी ज़रूर करें। आपके जो कमेंट्स होते हैं, चाहे वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, हमारे लिए भलाई का एक ज़रिया बनता है। हम उसको और अगर कोताही होती है तो सही करने की कोशिश करते हैं। तो आज का जो सबसे पहला हम आपसे बात करेंगे वो ये है कि मुल्क शदीद बदअमनी महंगाई का शिकार हो चुका है। मुल्क पाकिस्तान पिछले 1 महीने के अंदर शदीद बदअमनी और महंगाई का शिकार हो चुका है। खुदा न खास्ता हम जो हैं श्रीलंका की डगर पे ना चल रहे हों। नवाज शरीफ की, इमरान खान साहब की जो स्पीचेस हैं वो आज साबित होती जा रही हैं कि शायद वो जो कह रहे हैं उसके अंदर बहुत बड़ा वज़न है। जो लोग इन नाअहल लोगों को लेके आए हैं, जो लोग मेरा मतलब है, जो लोग से मतलब इस्टेब्लिशमेंट जो है, इस्टेब्लिशमेंट जो पाकिस्तान की है, जो चंद लोग हैं इसके अंदर से, वो जो जिन्होंने ये एक एडवेंचर किया है, वो उनसे सवाल अवाम पूछ रही है। हम उनका सवाल आपसे दोहरा रहे हैं। आखिर क्या वजूहत थी कि इन लोगों को, एक चलती हुई हुकूमत को ख़त्म किया गया और इन नाअहल करप्ट तरीन, मैं बार बार कहूँगा, करप्ट तरीन लोगों को आपने इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया। तो खुदा न खास्ता मेरे मुंह में खाक। आज जो लोग, मैं हमेशा बोलता आ रहा हूँ कि जो लोग आपकी फेवर करते थे, आज वो और आम आवाम आपके लिए सवाल या निशान छोड़ रही है। ये लोग जो कल तक कहते थे कि हम 70 रुपये पेट्रोल कम करेंगे, ये इस मुल्क का वज़ीर ख़जाना, नाअहल तरीन वज़ीर ख़जाना, जो बिस्किट टॉफ़ी बेचता है, मुफ्ता इस्माइल, जो किसी पार्लियामेंट का मेंबर नहीं है, चाहे कौमी असम्बली का, सूबाई असम्बली का, सेनेट का मेंबर नहीं है, और एक हारा हुआ शख्स है, कादिर मंदखोल से हारा हुआ शख्स, उसको आपने इस मुल्क का वज़ीर ख़जाना बनाया है, जिसकी मुखालफत 2 से 3 दफ़ा साबिका भगोड़े वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब ने इनकी मुखालफत की है। और उन्होंने कहा था कि हम 70 रुपये पे पेट्रोल कम करेंगे, 70 रुपये पे ले आएंगे। क्या वजूहत हैं कि आज आपने, आज से अभी चंद घंटे पहले 10 दिन पहले, 15 दिन पहले आपने 30 रुपये का इजाफा किया और आज आपने मज़ीद 30 रुपये का इजाफा करके अवाम की कमर को तोड़ दिया आपने। और आज कराची में, मुल्क में, अंदरूनी सिंध में एक बदअमनी जो है वो फैलती जा रही है। लोग और तोड़ फोड़ का पेट्रोल पंप और लोगों की इमलाक को नुकसान पहुंचाने के करीब पहुंच चुके हैं, आज पहुंचाया जा रहा है। तो ये सवालिया निशान हैं। गो के मैंने बताया कि सिर्फ 1 महीने में 60 रुपये का इजाफा, जबकि इमरान खान ने इसको एक जगह पे फिक्स कर दिया था। उन्होंने क्या वजूहत थी, किस तरीके से, कहाँ से पैसे निकाले, मैं पहले अपने व्लॉग में कह चुका हूँ, कहाँ से अपने अल्लल तल्ले जो थे, जो जहाँ से नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर से पैसे निकाल के फिक्स कर दिया था कि अगले बजट तक पेट्रोल की कीमत में इजाफा नहीं होगा। और इसके साथ साथ उन्होंने रूस के साथ माहदे के लिए बातचीत शुरू कर दी थी। तो आज क्या वजूहत हैं? श्रीलंका भी आज से 3 दिन पहले वही तेल डिस्काउंट लेवल पे श्रीलंका रूस से ले रहा है। इंडिया तो ले रहा है 35% के ऊपर, और उनकी कंजप्शन है वो पाकिस्तान से 10 गुना ज़्यादा है। जो 5.5 करोड़ टन के हिसाब से वो पेट्रोल ऑयल ले रहा है रूस से, तो उनको अरबों रुपए का जो है उनकी बचत हो रही है, और बचत वो उनके मुल्क के ख़जाने में जमा हो रही है। क्यों वजूहत है? हम बदनसीब क्यों हैं? क्यों ऐसी वजूहत है कि हम हमारे मुल्क का नाअहल तरीन वज़ीर ख़जाना अमेरिका में बैठ के कह रहा है कि हम अमेरिका की वजह से रूस से तेल नहीं ले सकते। शर्म का मुकाम है जनाब मुफ्ती इस्माइल साहब, आप इस काबिल नहीं हैं कि किसी मौजिज़ पार्लियामेंट के रुकन बने, और शर्म का मुकाम है उनका है जो उनको नाअहल लोगों को, जो करप्ट तरीन लोग हैं, चाहे शहबाज शरीफ हो, चाहे उसकी पूरी टीम हो, चाहे आसिफ अली जरदारी साहब उसकी पूरी टीम हो, किस तरीके से इस मुल्क को, हम आगे चल के बात करेंगे
کہ عمران خان کے دور میں 3.5 سال میں جو پیٹرول تھا وہ صرف 50 روپے بڑھا. یہ جو حکومت کہتی تھی کہ جو پیٹرول مہنگا ہوگا تو ملک کا, یہ مریم نواز بول کے تھک گئی, 1 روپے کا اضافہ ہوگا تو اس کا ملک کا وزیر اعظم چور ہوگا. آج وہ کس منہ سے کہاں کھڑی ہیں کہ چند دنوں کے اندر 1 مہینے کے 60 روپے آپ نے اضافہ کیا, اور پھر کہیں بات چیت نہیں, صرف بھیک مانگ رہے ہیں کشکول اٹھا کے, صرف بھیک. تو کیا وجوہات ہیں کہ 3.5 سال نے 50 روپے بڑھایا, اور آپ نے جو ہے آج جو ہے اس کا ریکارڈ توڑ دیا پاکستان کی ہسٹری میں کہ صرف 15 سے 20 دن کے اندر آپ نے 60 روپے کا اضافہ کیا. آج پیٹرول جو ہے 200 کراس کر چکا ہے. ماشاءاللہ شہباز شریف صاحب نااہل ترین پاکستان کے وزیر اعظم, کرپٹ ترین وزیر اعظم. دہلی کی کرپشن کی دہلا تو پاکستان میں بنتا ہی نہیں ہے. ارے بھائی وہ صحیح کہتے ہیں, سچے ہیں اس معاملے میں شہباز شریف صاحب کے, دہلی کی کرپشن نہیں کی. بھائی آپ کے اکاؤنٹ میں اربوں روپے پڑے ہیں, دہلا نہیں پڑا. اربوں روپے پاکستانی قائد اعظم والے نوٹ والے وہ پڑے ہیں آپ کے اکاؤنٹ میں آئے, ٹی ٹی کی شکل میں, آپ کے پاپڑ والا فلانا مشتاق چینی والا کے اکاؤنٹ سے. وہ کہاں ہیں؟ آپ نے کس طرح اس ملک کو نوچا ہے, دبوچا ہے, کنگال کیا ہے, اور پراپرٹیاں باہر ہیں. تو آپ نے کس طرح ملک کو لوٹا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ 50 جو آپ کا 60 روپے 204 روپے اوپن مارکیٹ میں ڈالر ہو چکا ہے. ماشاءاللہ سب چیز میں آپ ڈبل سینچری کر رہے ہیں, اور آج 200 سے اوپر جو ہے 202 روپے کا پیٹرول بھی آپ نے کر دیا ہے. لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں کہ آپ اللہ تلے آپ کے ختم نہیں ہو رہے. آپ جب سعودی عرب گئے, جب آپ کا ایک بہت بڑا ایک وفد جو ہے وہ آپ کے ساتھ گیا, اور آج ترکی میں گیا, آپ ترکی میں گئے 54 لوگوں کا ڈیلیگیشن لے کے. آپ ریکارڈ اٹھائیں عمران خان کی پی ٹی آئی حکومت میں عمران خان کتنا بڑا ترکی میں, اور کس طریقے سے والانہ انداز میں ان کا استقبال ہوا. بہت زبردست ریکارڈ ہوا ہے. اور وہاں پہ جس طریقے سے شہباز شریف صاحب کا استقبال چین میں ہوا ہے وہ سب کو پتہ ہے. کس طریقے سے وہ دل بلا اٹھے کہ میرا یہ وفد 54 لوگوں کا وفد, جس میں اس ملک کے بھگوڑے ایبسکاؤنڈر, میں نہیں کہہ رہا یہ کوڈ کے, سلمان شہباز اور نواز شریف کے صاحبزادگان کس حیثیت میں وہاں پہ طیب اردگان کی میٹنگ میں موجود تھے. اس سے پہلے وہ ولی عہد سلمان کی میٹنگ کے اندر بھی یہی 2 بھگوڑے ایبسکاؤنڈر اشتہاری جس کو کہتے ہیں وہ اس میٹنگ میں موجود تھے. کہاں ہیں وہ مقتدر حلقے, کہاں ہیں وہ آرمی کے لوگ جنہوں نے حلف لیا اس ملک کی حفاظت کا, وہ کہاں ہیں؟ قوم ان سے سوال کر رہی ہے کہ یہ بھگوڑے اشتہاری یہ کس کیپیسٹی سے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کس طریقے سے وہاں موجود ہیں, میٹنگوں میں بیٹھتے ہیں. اشتہاری جو سعودی عرب ہو یا ٹرکی ہو, کس طریقے سے بیٹھے جاتے ہیں. سوال ہے ہمارا نہیں, اس ملک کی عوام کا. بتائیں لوگوں سے کرپشن کے بارے میں جو آج ہم کو بتایا کرتے تھے, جو آج سے چند سال پہلے یہی مقتدر لوگ جس طریقے سے عوام کو گمراہ کرتے تھے, میں گمراہ کہوں گا, ہمارا کیا قصور تھا, ہم بھی بولتے تھے بابا نواز شریف نعرے وجن کے, ٹھیک ہے. آپ کس طرح میڈیا کو اور لوگ عام جنتا کو گمراہ کرتے تھے کہ جناب چودھری صاحب کے ایئر وائی کے جناب چودھری صاحب کے بریکنگ نیوز دی ہے کہ باجوہ صاحب نے بتایا کہ 9 ارب ڈالر نواز شریف نے ہڑپ کر لیے سی پیک کے. تو آج وہ باجوہ صاحب کو نیند سے جاگ کیوں نہیں آتا؟ ان لوگوں کو کیوں ہم پہ مسلط کیا گیا ہے؟ ہمارا قصور کیا ہے؟ تو یہ سوال قوم کر رہی ہے آپ سے کہ یہ تو ٹھگ ہیں, یہ خاندانی ٹھگ ہیں, چاہے وہ سندھ کے اندر پیپلز پارٹی ہو یا اوپر جو ہے نواز شریف اینڈ کمپنی ہو یا ڈیزل مولانا فضل الرحمان صاحب ہوں, کہ کس طرح انہوں نے لوٹ مار کی اس ملک کی. آپ کو تو حیا کرنی چاہیے کہ آپ کے ہی شہیدوں کی زمین پہ مشرف دور کے اندر فضل الرحمان نے قبضے کیے اور کس طرح بندرباٹ کی. تو یہ سب سوالات ہیں کہ ہمیں کہا جاتا تھا کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں, یہ ملک کے غدار ہیں. آج وہ اچھے ہیں, اور جو لوگ اس ملک کے جو خیر خواہ تھی, عوام کی بات کر رہا ہوں میں, ابھی عمران خان اور کمپنی کی بات نہیں کر رہا, عوام کو جس طریقے سے رسوا کیا گیا لانگ مارچ کے اندر, جس طریقے سے خواتین بچوں پر لاٹھی چارج کی گئی, جس طریقے سے شہروں کو بند کیا گیا, اور اس چور, اس جو ہے منشیات فروش اور اس قاتل وزیر داخلہ کو, جس پہ ابھی 2 دن پہلے ہائی کورٹ کے جج نے اور بینچ نے اس پہ مقدمہ, سوری ہائی کورٹ نہیں,
सेशन कोर्ट ने एक जो ये मार कुटाई में लोगों को मारा गया है उस पे जो है वकीलों को लोगों को मारा गया उस पे जनाब मुकदमा दायर कर दिया है उसके खिलाफ, वज़ीर दाखिला के खिलाफ। तो आप किस हैसियत से उसकी दिफा कर रहे हैं? ये कौम का सवाल है ना, कौम कहाँ जाए? अगर हमारी आर्मी को हम सलाम करते हैं तो उनकी इज्जत की वजह से करते हैं। अगर आप ये एडवेंचर कर रहे हैं तो फिर मुझे बताएं हम कहाँ जाएं, हम किसके पास जाएं? क्या हम खुदा न खास्ता अमेरिका के पास जाएं? क्या हम मोदी के पास जाएं? क्या हमें बचाया जाए? खुदा न खास्ता हम ही आपकी सपोर्ट करते थे, हम करते थे। मैं कितनी लड़ाइयाँ लड़ी हैं फ़ौज के लिए, मैंने कितनी लड़ाइयाँ लड़ी हैं, रिकॉर्ड की बात कर रहा हूँ, कहाँ कहाँ नहीं लड़ी हैं बीइंग अ जर्नलिस्ट, एक शहरी पाकिस्तान के। लेकिन मेरी अब ज़बान बंद हो चुकी है। अब आते हैं कि महंगाई जैसे मैंने बताया कि इतनी महंगाई हो चुकी है, जो तेल खुर्दनी तेल और घी है 650 क्रॉस कर रहा है। वो जो वज़ीर आज़म कहते हैं अपने कपड़े बेचूंगा, भाई आप अपने कपड़े ना बेचें, आपकी जायदाद है 40 अरब रुपए जो आपके बैंक आपके सेक अकाउंट में आए हैं, और जो एक केस आप जिस पे आपको फर्द जुर्म आयदी थी वो वापस कर दें कौम को, और जो लंदन में आपके ख़ानदान की प्रॉपर्टी है वो वापस कर दें, हमारा मामला सही हो जाएगा। आज एक और ख़बर आई है, एक और ख़बर जहां आपने 24 रुपये 24.5 रुपये पर यूनिट आपने बिजली महंगी की है पिछले 20 दिन के अंदर। 7 रुपये आपने अभी रिसेंटली बढ़ाए हैं बिजली के पर यूनिट के ऊपर, और पेट्रोल आपने बढ़ा दिया। अब हर चीज़ बढ़ेगी, ट्रांसपोर्ट हर चीज़ आपकी बढ़ेगी। आप ये बताएं कि मूडीज़ दुनिया का सबसे बड़ा इदारा है, उसने आज आपकी मईशत को मनफी कर दिया, नेगेटिव कर दिया है। मेरे मुंह में खाक, क्या 3.5 साल के अंदर ये जो बोलते फिरते थे, ये मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसिफ, और सारे लोग ये कहते फिरते थे ये जो पीपल्स पार्टी का ग्रोह है, जो पीपल्स पार्टी का जो सिंध के अंदर लूट मार कर रहा है, आज तक कर रहा है, ज़मीनों पे कब्जे, घरों में कब्जे, करप्शन, सारा बजट खा गया, 15,500-16 हज़ार अरब रुपए खा चुके हैं ये लोग। तो आपने उनको मुसलत किया हुआ है। कौम माफ़ नहीं करेगी आपको। मूडीज़ ने आपको ब्लैक उसमें कर दिया, ब्लैक नेगेटिव में रेटिंग में कर दिया है। हम कहाँ जा रहे हैं सवाल है। घी, तेल, पेट्रोल, हज 4.5 लाख का हज था, तो आप यहूदी, आप कहते थे डीजल और सब लोग यहूदी हैं। आज 8.5 लाख रुपए का हज है, और वज़ीर कौन है? मौलाना फजल रहमान का बंदा वज़ीर है। तो अब यहूदी कौन है, मुसलमान कौन है, ये कौम ने फैसला करना है। अगर सच्चे इलेक्शन हुए तो वो कौम फैसला करेगी। सब कुछ महंगा हो चुका है। मज़ीद मैंने बताया कि एक महंगाई का तूफ़ान आ चुका है, आज से शुरू हो गया है ये सब चीज़। दूसरी तरफ पाकिस्तान की तो जो मैंने जैसे बताया कि दौरे हो रहे हैं, आप तुर्की जा रहे हैं, पहला वज़ीर आज़म है दुनिया का, पाकिस्तान का और दुनिया का पहला वज़ीर आज़म है कि किस तरह मीडिया को मुंह बंद करने के लिए, उनके जो प्यारे हैं उनको नवाजने के लिए, एक 2-2, 3-3 दिन के अंदर गैप से, 1-2 दिन की गैप से आप करोड़ों रुपए के इश्तिहार दे रहे हैं अखबारात को और टीवी को कि आप टर्की जा रहे हैं। और टर्की अभी आप गए नहीं हैं, आपने पहले से जनाब ढोल और जो वो होते हैं मदारी टाइप के लोग होते हैं, आपने वो काम किया। आपने जनाब, आपने जाने से पहले ही, अभी आपका दौरा शुरू नहीं हुआ, आपको कोई चीज़ साइन नहीं हुई ना, आपको वहाँ पे आपका दौरा कामयाब नहीं, आपका नाकाम तरीन दौरा है ये। आपका जिस तरह इस्तकबाल किया गया है वो तारीख बता रही है आपको किस तरीके से आपका इस्तकबाल किया। और एक तरफ वज़ीर आज़म आपका जो था इमरान खान, उसको तैयब अर्दगान गाड़ी चला के लेके गया था, अपनी गाड़ी खुद चला के लेके गया था। ये डिफरेंस है बिटवीन आपका, क्योंकि आप करप्ट लोग हैं, उन सबको पता है, दुनिया के तमाम ममालिक को आपको पता है कि आप कितने करप्ट हैं। तो आप किस तरीके से जो है आपने इश्तिहारात करोड़ों के बांट दिए। आपका वज़ीर एक आपका सेनेटर है मुसद्दिक साहब, वो कह रहा है कि हमारे पास जहर खाने को पैसे नहीं है। तो आपके पास जहर खाने को पैसे नहीं तो मैं आपको दे देता हूँ, मैं आपको जहर भेजता हूँ, आप खा के मर जाएं ताकि मुल्क के ऊपर बड़ा एहसान हो आपका। मैं फिर कह रहा हूँ आप मर जाएं, अल्लाह करे आप जहर खा के मर जाएं। मैं बड़ी बुरी, बहुत मैं दुखी हूँ, दुखी अंदाज में बात कर रहा हूँ। मैं आपको पैसे भेज देता हूँ, आप जहर खा के मर जाएं। नहीं खा, जहर नहीं मिलता तो आप जो है साबुन होता है 4-5 साबुन कपड़े धोने के, वो खा के मर जाएं। तो उससे फ़र्क ये पड़ेगा कि आप जैसे लोग फारिग होंगे, इस मुल्क की जान छूटेगी। किस तरीके से आपने जो है आपने ये महंगाई की है और आप झूठ बोल रहे हैं, झूठ पे झूठ बोल रहे हैं। और कल जो है, कल एप्टमा आल पाकिस्तान टेक्सटाइल मैन्युफैक्चर एसोसिएशन का सदर का, चेयरमैन का एक बयान आया। उसने कहा जनाब हमने जो
پچھلے سالوں میں عمران خان کے زمانے کے اندر جو ہم کو فیسلٹیز دی گئی، اس فیسلٹیز کو ہم نے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم نے جو ایکسپورٹ کی وہ پاکستان کی تاریخ میں ہے، اتنی 30 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ ہم نے کی ہیں۔ فیصل آباد جو نواز شریف اور پیپلز پارٹی کے دور میں بند ہو چکا تھا، جو مانچسٹر کہلایا جاتا تھا ٹیکسٹائل کا، کہ وہاں پہ اتنی جو موومنٹ تھی کہ وہاں پہ لیبر نہیں مل رہی تھی، لومز جو بک رہی تھی ٹنوں کے حساب سے، 3 سال میں وہ لومز جو ہیں ڈبل لگ گئی، اور وہاں پہ ایکسپورٹ کی آرڈر ہی آرڈر تھے، اور لوگوں کو وہاں پہ کام کرنے والے لوگ نہیں مل رہے تھے، اتنی وہاں پہ ریل پیل تھی کاموں کی۔ تو کس طریقے سے آپ نے بجلی مہنگی کی، 47%، اب تک یہ ایک مہینے کے اندر 47% بجلی مہنگی کر دی گئی ہے، 24 روپے 24.5 روپے پر یونٹ آپ نے بجلی مہنگی کی ہے۔ شرم، کیونکہ آپ فری آف کاسٹ رہنے والے لوگ ہیں، آپ نے زندگی میں کبھی بھی لوٹ مار ٹھگی کی آپ نے اور یا سندھ والوں نے، اور آپ کو ہر چیز فری ملتی ہے۔ آپ کو چاہیے یہ تھا کہ آپ جتنے 17 سے اوپر آفیسرز ہیں ان کو کہا جاتا کہ آپ پیٹرول اپنی جیب سے ڈالیں، جس میں سینیٹر، ایم این ایز اور وزیر اعظم کابینہ سمیت، تو جب تو مزہ تھا۔ آپ نے قوم کو بولا آپ قربانی دیں گے، ہم کیوں قربانی دیں؟ دیکھیں کبھی بھی جو آپ کے انقلاب آتے ہیں ایسے ہی آتے ہیں، جب قانون نہیں ہوگا، بیلنس نہیں ہوگا، تو وہاں پہ جو ہے وہاں پہ اس طریقے سے آپ کے انقلاب آتے ہیں۔ تو میں آخر میں کرتا چلوں کہ آج جو ہے جس طریقے سے توڑ پھوڑ کراچی میں پیٹرول پمپ اور دوسری جگہوں پہ اور سندھ میں اور دوسری ملک کے دوسرے علاقوں میں جو بدامنی شروع ہو چکی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جتنی جلدی ممکن ہو سکے آپ اسٹیبلنگ سے میرا سوال ان لوگوں سے جو ان لاحلوں کو لے کے آئے، جو انہوں نے ایڈونچر کیا، میں چیلنج کرتا ہوں کہ آخر اس دن رات کو وہ گاڑیاں کس نے بھیجی، جو پریزنر وین ہے وہ، کیونکہ اس وقت وزیر اعظم جو تھے نا عمران خان صاحب تھے، آخر کیا وجوہات تھیں، کوٹیں کھلی، سب کو پتا ہے کہ یہ بھانمتی کا کنبہ ڈنڈے کے تھرو ایک ساتھ بیٹھا ہے۔ اب ان کے اندر اختلافات ہیں، تو میں جیسے بتا رہا ہوں کہ آنے والے دن بہت خطرناک صورت اختیار کرنے والے ہیں۔ اس مہنگائی کا اثر عام پبلک پہ پڑے گا، پڑ جانا شروع ہو گیا آج سے۔ جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تمام چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں۔ خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ آپ کا جو ملک ہے وہ سری لنکا کی طرح ہو، اور آپ لوگوں کو قوم جہاں سری لنکا کے لوگوں نے روڈوں پہ ان کے وزیروں کو ننگا کر کے مارا ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ آپ کے ساتھ بھی ہو۔ تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں جو لوگ کیونکہ یہ ڈمی لوگ ہیں، سب کرپٹ ہیں، ڈمی لوگ ہیں۔ 36 رکنی کابینہ میں 26 لوگ جو ہیں بیل پہ ہیں، اور ابھی موجودہ وزیر داخلہ کے خلاف بھی جو مقدمہ وہ دائر ہو چکا ہے کل کورٹ کے آرڈر سے۔ تو میں ہاتھ باندھ کے ان لوگوں سے جو یہ ایڈونچرزم کرتے ہیں، ایک اچھا خاصا چلتا ہوا ملک آپ کا صرف 1 سال 1.25 سال رہ گیا تھا، آپ نے ہٹا کے ایک رات کی تاریکی میں ایک ڈنڈے سے ان سب الگ الگ لوگوں کو ایک پارٹی میں اکٹھا کیا، جو ملک دشمن تھے، جن کو ہم صحافیوں کو بتایا جاتا تھا کہ محسن ڈاور اور فلانا یہ سب ملک دشمن ہیں۔ اور یہ جو ہے مریم نواز، اس کا باپ، اور خواجہ آصف اور جاوید لطیف اور بہت سے لوگ کھلم کھلا آرمی چیف، موجودہ آرمی چیف باجوہ صاحب کو اور پوری آرمی کو گالیاں نکالتے تھے، برا بھلا کہتے تھے۔ آج آپ نے انہی کو ہم پہ مسلط کیا ہے، تو قوم پوچھ رہی ہے تو بھئی آپ اس ٹائم پہ سچے تھے یا آج سچے تھے؟ یہ سوال آپ کو ہم چھوڑے جا رہے ہیں۔ قوم آپ سے پوچھ رہی ہے کہ آپ اس وقت اچھے تھے یا آج اچھے ہیں، جب قوم جو ہے گردن ناک تک جو ہے مہنگائی میں دب چکی ہے، ان کی کمر ٹوٹ چکی ہے قوم کی، وہ آپ سے سوال کر رہی ہے۔ خدا را ان سے ہماری جان چھوڑائیں، جلد سے جلد الیکشن کرائیں۔ ملک میں بدامنی اپنے عروج پہ پہنچ چکی ہے۔ اس کا سیدھا سادہ حل ہے کہ آپ خدا کو مانیں، فوراً بجٹ پیش کروائیں اور ان نااہلوں سے ہماری جان چھڑائیں، تاکہ ملک جو ہے آنے والی حکومت جس کی بھی ہو وہ اس ملک کی بات دور سنبھالے، اور دنیا میں ان کو کہیں سے پیسہ نہیں مل رہا، ان کو پیسے مل سکے، اور ہم جو ترقی تھی ہماری 5.97 جو ہماری گروتھ ریٹ تھی ہماری پاکستان کی، ان حالات میں کرونا کے باوجود وہ 30% آپ کی جو ہے ایکسپورٹ تھی، اور 31-32 بلین ڈالر جو تھی وہ تھی آپ کی ریمیڈنس نے تھی، آپ کی 4.5% آپ کی بے روزگاری تھی،
آپ کی بہت سی چیزیں تھیں، آپ کا ایک پیٹرول کو منجمد کر دیا گیا تھا اور روس سے آپ کی بات چیت شروع ہو چکی تھی، گیس اور پیٹرول ہم کو ملتا تو آج ہم بھی انڈیا کے ساتھ کھڑے ہوتے اور آج ہمارا پیٹرول بھی سستا ہوتا، مہنگائی کم ہوتی. تو میں آپ سے اجازت چاہوں گا، یہ سوال آپ کے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں. قوم آپ سے پوچھ رہی ہے، اس کا جواب چاہیے، اور ان کا ایک ہی جواب ہے، ان سے ہماری جان چھوٹے. اور ونس اگین میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، میرے یوٹیوب چینل ویوز اینڈ نیوز مظہر رضوی کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے اور کمنٹس کیجیے. اور کل تک کے لیے اجازت، پھر ہم نے انشاءاللہ معاملات کے ساتھ آپ کے حاضر خدمت ہوں گے. پاکستان زندہ باد، خدا حافظ.